बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ खानमानसा शहजादी। स्ट्रीम इंटरनेशनल में खुश आमदीद। प्यारे बच्चों, हम उर्दू की किताब बराए जमात चहारम पढ़ रहे हैं और आज हम इसका चौथा सबक पढ़ेंगे जिसका नाम है यादगार अमारात। तो चले आए चलते हैं अपने सबक की तरफ। सबक नंबर 4, यादगार इमारात। निसाबी मौजू यादगार अमारात, हासिलात ताल्लुम। इस सबक के मुताला के बाद तुलबा इस काबिल हो जाएंगे कि वो हदायत एलानात सुनकर इन पर अमल कर सके, अपने इर्द गिर्द के माहौल अहम अमारात से मुतल्लिक बात कर सके, इबारत पढ़कर सवालात के जवाबात दे सके, 1 से 30 तक गिनती उर्दू हिस्सों और लफ्ज़ों में लिख सके, रोज़नामचा या डायरी लिख सके, लाहके की मदद से नए अल्फाज बना सकें, किसी तकरीब या नुमाइश को देखकर इसकी किसी मखसूस सरगर्मी पर अपने रद्द-ए-अमल का इजहार कर सकें, किसी मुकाम या सैर वगैरह की जज़ियात बयान कर सकें। सोचें और बताएं, आप पाकिस्तान के किन किन इलाकों या सैरगाहों की सैर कर चुके हैं? सूबा पंजाब में वाक़या तफरीही मकामात कौन कौन से हैं? क्या आप जानते हैं पाकिस्तान के शुमाली इलाकों को सियाहों की जन्नत कहा जाता है? हर साल लाखों सियाह पाकिस्तान के कुदरती मनाजर से लुत्फ अंदोज होने के लिए यहाँ आते हैं। हुस्न तरबिया, जिंदा कौमें अपनी तारीख को कभी नहीं भूलती। अपनी रवायात और तारीख से जुड़े रहने के लिए ज़रूरी है कि अपनी सकाफत का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए। अपने मुल्क की कदीम तहज़ीबों, सकाफत और इसारे कदीमा को महफूज रखकर हम अपनी शानदार माजी को हमेशा के लिए यादगार बना सकते हैं और वरासत को आइंदा नस्लों तक मुंतकिल कर सकते हैं ताकि वो भी अपनी तारीख पर फ़ख्र कर सकें। दुनिया के दूसरे मुमालिक की तरह हमारे मुल्क में भी बेशुमार तारीखी अमारात हैं। इनकी हिफाजत करना हुकूमत के साथ साथ हमारी भी जिम्मेदारी है, क्योंकि ये सकाफती विरसा हमारी पहचान है। इसी विरसे की बदौलत दुनिया में हमारी शनाख्त होती है। बाशऊर कौमें हमेशा अपनी तहजीब व सकाफत की हिफाजत करती हैं। रहनुमाए असातिज़ा, सबक पढ़ने से कबल तुलबा को ज़हनी तौर पर तैयार करने के लिए सोचें और बताएं कि सवालात तुलबा से पूछें और मौजू से मुतल्लिका इजाफी मालूमात दें। सबक के दौरान में तुलबा के फ़हम का जायज़ा लेने के लिए रुकें और बताएं का सवाल तुलबा से पूछें। सबक बुलंद आवाज़ में दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ से पहले खुद पढ़ें, फिर तुलबा की हौसला अफजाई करें कि वो भी इसे दोहराएं। तुलबा को मुश्किल अल्फाज के मानी बताने के साथ साथ जुमले भी बनाकर सुनाएं ताकि इन अल्फाज का मफ़हूम और इस्तेमाल तुलबा पर वाज़िया हो सके। मशक़ के सवालात मुकम्मल करवाने से पहले तुलबा को सबक का मतन बुलंद आवाज़ से पढ़ने के लिए कहें ताकि सबक का मतन तुलबा के ज़हनों में ताज़ा हो जाए और वो बआसानी मशक़ के सवालात मुकम्मल कर सके। तुलबा से बातचीत करते हुए इस बात का ख्याल रखें कि तुलबा गुफ्तगू करते हुए अदब का ख्याल रखें। सवाल नंबर 5 की सरगर्मी मुकम्मल करवाने के लिए तुलबा को गुरोही शक्ल में बिठाएं और कहें कि आपस में बातचीत करें कि मुख्तलिफ जगहों की सैर के लिए जाते हुए हमें किन किन बातों का ख्याल रखना चाहिए। इन तमाम बातों को एक फहरिस्त बनाएं और जमात में आवेज़ा करें। सवाल नंबर 8 की सरगर्मी में मौजूद तसव्वुर लाहका की रोज़मर्रा मिसाल देकर मशक़ करवाएं। सवाल नंबर 9 में मौजूद तसव्वुर रोज़नामचा लिखने का तुलबा को तरीका बताएं। तख्ते तहरीर पर नमूने का रोज़नामचा लिख कर दें। बाद अज़ा इनफरादी तौर पर रोज़नामचा लिखवाएं। सवाल नंबर 10 में मौजूद सवाल मुकम्मल कराने के लिए तुलबा से पूछें कि क्या उन्होंने कभी दूर दराज मकाम की सैर की है। अगर की है तो इस सफ़र की तमाम जज़ियात लिखें। सवाल नंबर 11 की सरगर्मी मुकम्मल कराने के लिए तुलबा को स्कूल में इंटरनेट से किसी नुमाइश को दिखाने का इंतज़ाम करें। तुलबा को नुमाइश के मुतल्लिक मालूमात फराहम करें।
بعد ازاں طلبہ کو ہدایت کریں کہ ایک پیراگراف لکھ کر بتائیں کہ طلبہ کو یہ نمائش کیسی لگی۔ عملی کام اپنی نگرانی میں مکمل کروائیں۔ یادگار عمارات، خاص الفاظ تلفظ: سرمایہ، نادار، قدرت، تاریخ، نمونہ، کرینہ۔ تاریخی ورثے کسی بھی قوم کا سرمایہ ہوتے ہیں۔ زندہ قومیں اپنی تاریخ اور روایات کی ہمیشہ حفاظت کرتی ہیں۔ پاکستانی ثقافت، تاریخ اور فن تعمیر کے ہر پہلو کا احاطہ کیے ہوئے ہیں۔ پاکستان وہ خوش قسمت ملک ہے جہاں قدرت کے بے شمار نظارے، سیاحتی مقامات، تاریخی عمارات موجود ہیں۔ ہر سال لاکھوں سیاح پاکستان کی تاریخی مقامات، آثار قدیمہ، خوبصورت وادیاں، گھنے جنگلات اور دل فریب جھیلیں دیکھنے آتے ہیں۔ آئیں آپ کو بھی پاکستان کی چند تاریخی مقامات کی سیر کرواتے ہیں۔ قلعہ لاہور۔ قلعہ لاہور کو شاہی قلعہ بھی کہا جاتا ہے۔ یہ قلعہ صوبہ پنجاب کے شہر لاہور میں واقع ہے۔ قلعہ لاہور مغلیہ طرز تعمیر کا نہایت شاندار نمونہ ہے۔ قلعہ کے اندر چند مشہور مقامات شیش محل، عالمگیری دروازہ، نولکھا اور موتی مسجد واقع ہے۔ قلعہ میں ایک چھوٹا سا عجائب گھر بھی ہے جس میں بہت سی نادر اشیاء محفوظ ہیں۔ اسی عجائب گھر میں پرانے زمانے کے اوزار، اسلحہ، تصاویر اور لباس وغیرہ بڑے کرینے سے رکھے گئے ہیں۔ اتنی مدت گزر جانے کے بعد بھی ان اشیاء کی شان و شوکت میں کوئی فرق نہیں آیا۔ ہر سال کثیر تعداد میں سیاح اس قلعہ کو دیکھنے لاہور آتے ہیں۔ وزیر مینشن، خوبصورت اور دلکش پیلے پتھروں اور لال جال والی پروقار تاریخی عمارت وزیر مینشن بھی ایک یادگار تاریخی عمارت ہے۔ یہ خوبصورت عمارت کھارا در کراچی میں واقع ہے۔ یہاں بابا قوم قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے زیر استعمال اشیاء کو رکھا گیا ہے۔ اس عمارت میں موجود اشیاء ہمارے قائد رحمۃ اللہ علیہ کی نفاست کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ یہی وجہ ہے کہ دور دور سے لوگ اس عمارت کو دیکھنے کراچی آتے ہیں۔ مسجد محبت خان، یہ پشاور کی سب سے مشہور اور قدیم ترین مسجد ہے جس کو 1630 میں کابل کے گورنر محبت خان نے تعمیر کروایا تھا۔ اس کا طرز تعمیر لاہور کی بادشاہی مسجد کی طرح ہے۔ اس کے 20 صحن کے وسط میں ایک بڑا حوض اور وضو خانہ ہے۔ مسجد کے مرکزی حصے میں داخلے کے لیے 5 محرابیں بنائی گئی ہیں جو اس کی خوبصورتی میں اضافہ کرتی ہیں۔ قلعہ صوب، یہ قلعہ بلوچستان کے علاقہ صوب میں واقع ہے۔ اس کو دور سے دیکھا جائے تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ کوئی بڑا بحری جہاز کھڑا ہے۔ 1890 میں اسے قلعہ کی تعمیر گورنر جنرل بلوچستان سر رابرٹ سٹیڈیم نے کروائی تھی اور اس کا نام فورٹ سٹیڈیم رکھا تھا۔ 1976 میں پاکستان کے سابقہ وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کے دور حکومت میں اس کا نام تبدیل کر کے قلعہ صوب رکھا گیا۔ تخت سلیمان اور دریائے صوب کے درمیان میں واقع یہ قلعہ مخالفین پر نظر رکھنے کے لیے استعمال ہوتا تھا۔ اسی میں انگریز افسران کے زیر استعمال رہائشی کمرے، میٹنگ ہال اور دفاتر بھی موجود ہیں۔ قلعہ کھر پوچھ، یہ قلعہ بلتستان کے شہر اسکردو میں کھرڈ ونگ نامی پہاڑ کی چوٹی پر 16ویں صدی میں تعمیر کیا گیا۔ یہ قلعہ قدیم فن تعمیر کا ایک اعلیٰ نمونہ ہے۔ رکیں اور بتائیں، دور سے دیکھا جائے تو قلعہ صوب کیسا دکھائی دیتا ہے؟ قلعہ صوب دور سے دیکھا جائے تو ایک بحری جہاز جیسا دکھائی دیتا ہے۔ یہاں سے اسکردو شہر کا نظارہ ناقابل یقین حد تک خوبصورت لگتا ہے۔ اپنے منفرد طرز تعمیر، دشوار گزار راستوں اور حیران کدہ کی وجہ سے اسے قلعوں کا بادشاہ بھی کہا جاتا ہے۔
یہ तिलिस्माती قلعہ کے صدر دروازے کے ساتھ والی دیوار پر انگریزی زبان میں کھڑپوچ لکھا ہے۔ قلعہ کے درمیان میں ایک 7 منزلہ محل بھی تعمیر کیا گیا تھا۔ محل کی تعمیر میں مختلف قسم کے سنگ مرمر کا استعمال اسے کرینے سے کیا گیا ہے کہ دیکھنے والے آج بھی اس محل کو دیکھ کر حیران رہ جاتے ہیں۔ ہم نے جانا اور سیکھا۔ پاکستان میں موجود تاریخی عمارات ہمارا تاریخی ورثہ ہیں، ہمیں ان کی حفاظت کرنی چاہیے۔ پیارے بچوں، آج ہم نے پاکستان میں موجود مختلف قدیم عمارتوں کے بارے میں پڑھا ہے۔ ہم نے بہت کم جگہوں کی سیر کی ہے، لیکن کتاب ہمیں مختلف جگہوں کی بہت ہی خوبصورتی سے سیر کرواتا ہے۔ ہم نے آج کتاب میں بہت سی ایسی قدیم عمارات کے بارے میں پڑھا ہے۔ اب ہم ان کو یاد رکھیں گے اور زندگی میں کبھی بھی موقع ملا تو ہم ضرور ان جگہوں کی سیر کے لیے جائیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ نے اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ مزید سیکھنے اور جاننے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔